بسم اللہ الرحمن الرحیم سورج, سورج گرہن اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ علی وسلم کے بیٹے کی وفات سورج اور چاند گرہن کے حوالے باز سے باز اگر اسلامی تعلیمات کا جائزہ, جائزہ, جائزہ لیا جائے تو ہمیں پتہ چلتا جائز ہے کہ احادیث میں اس کے بارے میں واضح ہدایات موجود ہیں اور بڑی احادیث کی کتب میں چاند में اور سورج گرہن پر پورے پورے ابواب باندھے گئے ہیں قدیم مذاہب میں سورج گرہن اور چاند گرہن کے متعلق عجیب و غریب کس سے مشہور تھے عربوں کے دلوں میں بھی زمانے جاہلیت کا یہ عقیدہ جمع ہوا تھا کہ کسی بڑے آدمی کی موت سے چاند اور سورج میں گرہن لگتا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں بھی جب ایک مرتبہ سورج کو گرہن لگا تو اتفاق سے ان دنوں آپ کے پیارے بیٹے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال بھی ہوا تھا چنانچہ بعض لوگوں نے یہ خیال کیا کہ غالباً یہ سورج گرہن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کی وجہ سے ہوا ہے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس موقع پر ایک خطبہ دیا جس میں جاہلیت کے اس عقیدے کا رد فرمایا سائنسی لحاظ سے زمین پر سورج گرہن اس وقت ہوتا ہے جب چاند گردش کے دوران سورج اور زمین کے درمیان میں آ جاتا ہے جس کے بعد زمین کے کئی علاقوں سے سورج کا کچھ حصہ یا پھر پورا حصہ نظر نہیں آتا اس کیفیت کو سورج گرہن کہتے ہیں چاند کی اپنی کوئی روشنی نہیں سورج کی روشنی چاند پر پڑتی ہے اور مناقص ہو کر زمین تک آتی ہے تو ہمیں چاند روشن نظر آتا ہے جب زمین گردش کے دوران سورج اور چاند کے درمیان میں آ جاتی ہے تو سورج کی روشنی چاند تک نہیں پہنچ سکتی اس کیفیت کو چاند گرہن کہتے ہیں آئیے, آئیے اب اس حوالے, اب اس حوالے سے چند احادیث, احادیث کا مطالعہ کرتے ہیں جیسا, جیسا کہ پہلے بیان, بیان کیا گیا ہے, ہے کہ عربوں کے دلوں, دلوں میں زمانہ جاہلیت, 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 جاہلیت کا یہ عقیدہ جمع ہوا تھا, تھا کہ کسی بڑے آدمی کی موت سے چاند اور سورج میں گرہن لگتا ہے لیکن حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جاہلیت کے اس عقیدے کا رد کرتے ہوئے فرمایا صحیح بخاری حدیث نمبر ایک ہزار ستاون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سورج اور چاند میں گرہن کسی کی موت کی وجہ سے نہیں لگتا البتہ یہ دونوں اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں اس لیے جب تم گرہن دیکھو تو نماز پڑھو صحیح مسلم حدیث نمبر 2113 عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانہ مبارک میں سورج گہن ہوا اور پکارا گیا کہ سب مل کر نماز پڑھیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دو رکعتیں پڑھیں اور ہر رکعت میں دو رکوع کیے اور سورج صاف ہو گیا سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں میں نے کبھی اتنے لمبے رکوع سجدے نہیں کیے سیدنا ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانہ میں سورج گہن ہوا تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھبرا کر اٹھے کہ قیامت آئی اور مسجد میں آئے اور کھڑے نماز پڑھتے رہے جس میں قیام رکو اور سجدہ لمبا تھا کہ میں نے اتنا لمبا ان کی کسی نماز میں نہیں دیکھا پھر فرمایا یہ نشانیاں ہیں کہ اللہ ان کو بھیجتا ہے یہ کسی کی موت اور زندگی کے سبب سے نہیں ہوتی بلکہ اللہ تعالی ان سے اپنے بندوں کو ڈراتا ہے پھر جب ایسے کچھ دیکھو تو اللہ کے آگے گڑ گڑا کے اسے یاد کرو اور اس سے دعا کرو اور اس سے بخشش مانگو مزید اسلامی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں شکریہ جزاک اللہ خیرہ